बना बैठा दी भैन दे हत्थां ते हुण रंगे ना कोई नहीं दिया क्या मैं लिखाना सानी को उम्मत ने है रज लुटे। जुए के बारे में पूछ रहे हैं, बता दीजिए इन दोनों के अंदर गुनाह है और कुछ लोगों के लिए फायदे भी है। तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है, हजरत अली भी थे और लोग थे, खाने पीने ही के दौरान जो उसमें शराब भी सर्व की गई, पी गई। मगरिब की नमाज का वक्त हो गया, अब खड़े हो गए, हजरत अली को इमाम बनाया। हजरत अली ने वहां पर कुल या अय्युहल काफिरून अअबुदु मा तअबुदून पढ़ दिया। जो लिखे आए गाजी ते है ढेर गिला मैं को हुण देना गिला उजड़ी गया छोड़ भिरा मैं को पुरसा जगाजी दा जलिया फजल दिमा कोई नहीं दिया क्या मैं लिखाना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता चंद बरसों से नासिबियत और ख़ारिजियत अपना रंग दिखा रही है अमीरुल मोमिनीन के ख़िलाफ़ और मुसलसल अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ बहुत सी तहमतों का बाज़ार गर्म किया जा रहा है, जिसमें एक रिवायत को मुतअद्दिद मरतबा मुख्तलिफ़ लोगों ने अपने अपने अंदाज से अपनी नासिबियत का निशान दिखाते हुए उसको पेश किया और कहा कि माज़अल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने शराब पी के नमाज़ पढ़ा दी और अभी शराब हराम नहीं हुई थी, इसलिए इसमें अमीरुल मोमिनीन की कोई तौहीन नहीं है। मैं पहले कुरान से इसका मुख्तसर जवाब पेश करूँगा, उसके बाद फिर चंद अहादीस की रोशनी में इल्म रिजाल की चंद बहसों को खुलासतन आपके सामने पेश करूँगा। कुरान में आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। इस आयत में अल्लाह बहुत साफ़ साफ़ अल्फाज में फरमाता है कि बेशक खुदा का इरादा तो बस ये है कि ए अहले बैत आपसे रिज्क को इतना दूर रखे जितना कि दूर रखने का हक़ है, यानी तत्हीर का पाक व पाकीज़ा रखे और रिज्क को दूर करे। लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। अब यहाँ पे आपसे रिज्क को दूर रखने की बात है। बहुत से लोग कोशिश करते हैं लियुज़हिबा को मुज़ाहरे के लिहाज से तर्जुमा ये करें कि कोई रिज्क था जिसको अल्लाह ने दूर किया। नहीं, अल्लाह का इरादा जब से वो है तब से अल्लाह का इरादा है और तमाम अहले सुन्नत ने इस बात को लिखा है कि हत्ता ऐलान रिसालत से पहले भी कभी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का पेशानी और सर बुतों के सामने नहीं झुका और इसीलिए आपको कर्रमल्लाहु वजहहू कहा जाता है अहले सुन्नत बरादरान की तरफ से। और कर्रमल्लाहु वजहहू यानी अल्लाह ने आपके चेहरे पे करम किया कि आपका सर कभी बुतों के सामने नहीं झुका, क्योंकि कुरान की रूह से जो जिन चीज़ों को रिज्स शुमार किया गया है उनमें से शिर्क एक है। फजतनिबू रिज्सम मिनल औसान वजतनिबू कौल ज़ूर, बुत परस्ती के रिज्स से दूर रहो और कौल ज़ूर से दूर रहो, क्योंकि ये रिज्स हैं। अब बुत परस्ती रिज्स है। इन्नमल खम्र वल मैसर वल अंसाब वल अज़लाम रिज्सुम मिन अमल शैतान, बेशक के जुआ शराब अज़लाम अंसाब कार शैतान हैं और रिज्स हैं। अल्लाह ने इनको रिज्स शुमार किया। जो भी रिज्स है अल्लाह ने उसको अहले बैत से दूर रखा है। तो जनाब अमीर अलैहिस्सलाम क्योंकि अहले बैत में हैं, सही मुस्लिम में इमाम हज्जाज इब्न मुस्लिम ने जो रिवायत पेश की है, मुस्लिम ने हज्जाज ने, उसमें आप ख़ुद फरमाते हैं कि इन्नी तारकुन फ़ीकुम सक़लैन किताबुल्लाहि व इतरती अहले बैती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें दो ग्रां कदर चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब और अपनी इतरत, अपने अहले बैत। जब हबीब खुदा ने हदीस फरमाया कि अहले बैत कौन है, रसूल की आल कौन है, अहले बैत रसूल कौन है, क्या उनकी अज़वाज उनकी अहले बैत हैं? नहीं, अहले बैत वो हैं कि जिन पे सदका हराम है
اور ازواج وہ ہیں کہ اگر ان کو رسول خدا طلاق دے دیں تو پلٹ کے اپنے خاندان پہ واپس چلی جاتی ہیں. تو اہل بیت رسول وہ ہیں کہ جو ہمیشہ رسول سے منسوب رہیں گے اور وہ آل ابی طالب ہیں. اور بہرحال وہاں پہ صحیح مسلم میں اور بھی الفاظ ہیں. تو جناب ابو طالب کی نسل کو اہل بیت رسول کہا گیا ہے، یعنی حضرت عقیل، حضرت مسلم اور حضرت علی علیہ السلام کی نسل کو اہل بیت کہا گیا. تو اب امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ذات گرامی پہ کوئی شبہ ایجاد نہیں کیا جا سکتا کہ وہ اہل بیت میں سے ہیں. اور قرآن کی واضح صریح آیت ہے کہ اللہ نے ان سے رجس کو دور رکھا ہے. اور رجس میں ہم نے آپ کو بتا دیا کہ شرک، بت پرستی اور ازلام، انصاف، جوا، شراب، یہ سب کی سب چیزیں جو ہیں وہ رجس میں آ جاتی ہیں. تو اللہ نے ہر طرح کا رجس آل محمد سے دور رکھا ہے. تو اس لیے کبھی بھی وہ کسی بھی طرح کے رجس سے منسوب کرنا یہ ناسبیت کی علامت ہے، خارجیت کی علامت ہے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جس روایت کو پیش کیا جا رہا ہے وہ ابو عبد الرحمن سلمی سے پیش کیا جا رہا ہے، جن کے متعلق خود ابن حجر اسقلانی نے اور دوسرے تمام بزرگ رجال کے ماہرین نے اپنی کتب رجال کے اندر اس بات کو صراحتاً لکھا ہے کہ وہ عثمانی تھا. اور عثمانی قتل عثمان کے بعد جن لوگوں نے علی کا ساتھ نہیں دیا اور علی کے مخالف ہو گئے، دشمن ہو گئے اور علی کو کافر کہنے لگے یا ان کے مقابلے میں آ کے ان سے خون عثمان کا بدلہ لینے کا دعویٰ کرنے لگے اور علی علیہ السلام کو گالیاں سب و شتم کرنے لگے، تبرہ کرنے لگے اور معاویہ بن ابی سفیان کا ساتھ دیا جنگ صفین میں، علی کی مخالفت میں جنگ کی، انہیں عثمانی ابتدائی دور میں کہا جاتا تھا. اور جو علی بن ابی طالب علیہ السلام کے ساتھ تھے، ان کا ساتھ دے رہے تھے، انہیں علوی کہا جاتا تھا. تو یہ جو راوی ہے یہ عثمانی ہے، یعنی یہ امیر المومنین علیہ السلام کا دشمن تھا، ناصبی تھا اور آپ کے مخالفین میں سے تھا. اب اس سے جو بھی اگر برادران اہل سنت کے نزدیک یہ راوی قابل قبول بھی ہو، ثقہ بھی ہو، ٹرسٹوردی بھی ہو، تب بھی اس سے جناب علی علیہ السلام سے کوئی روایت قبول نہیں کی جا سکتی، کیونکہ یہ راوی دشمنان علی میں شمار ہوتا ہے. یہ ناصبی ہے اور ناصبی سے کبھی بھی جس سے وہ بغض و عداوت رکھتا ہو، کینہ رکھتا ہو، ان کی طرف سے کوئی روایت قبول کرنا جو خصوصاً ان کے خلاف جاتی ہو، اسے قبول کرنا جو ہے وہ درست نہیں ہے. تمام علم رجال اور درایا کے اصول و ضوابط کے تحت اس روایت کو قبول نہیں کیا جا سکتا. اور خود مستدرک الصحیحین کے اندر حاکم نشاپوری نے امام بخاری اور مسلم دونوں سے متعلق لکھا ہے کہ ان دونوں نے اس روایت کو پیش نہیں کیا کہ یہ روایت حضرت علی علیہ السلام سے نقل کی گئی ہے کہ بعض صحابہ نے ہمیں دعوت دی اور وہ مغرب کی نماز میں سورہ کافرون میں خطا کرنے لگے اور پھر یہ آیت نازل ہوئی کہ لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، جبکہ نشے کی حالت میں ہو تو تم کبھی بھی نماز کے قریب مت جاؤ. تو جناب امیر سے اس روایت کا بیان کرنا حاکم نشاپوری کا، کہ جو اہل سنت کے بہت بڑے عالم ہیں اور ہم بھی ان کا بہت احترام کرتے ہیں کہ انہوں نے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں جتنی روایات ان کے اصول و ضوابط پہ پوری اترتی تھیں اور انہوں نے ان کو نقل نہیں کیا، انہوں نے اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ یہ روایت جو ہے جناب علی علیہ السلام سے ہے کہ ایک اور صحابی تھے جنہوں نے یہ نماز پڑھائی نشے کی حالت میں اور پھر آیت نازل ہوئی کہ اے ایمان والو جب تم نشے کی حالت میں ہو لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، جبکہ تم نشے کی حالت میں ہو تو کبھی بھی نماز کے قریب بھی مت جاؤ. اور اسی طرح سے اور متعدد کتابوں میں جوابات موجود ہیں کہ تفصیلی جواب کا وقت نہیں، میں خلاصہ چاہتا تھا کہ اپنے نوجوانوں کے لیے اس بات کو پیش کر دوں کہ نہ قرآن کی روح سے، نہ حدیث کی روح سے، نہ رجال کی، نہ درایا کی، کسی بھی روح سے اس حدیث کو قبول نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ایک عثمانی کی روایت ہے اور امیر المومنین کے قرآن میں جو فضائل آئے ہیں ان کی مخالفت کرتی ہے صراحتاً، اس لیے یہ روایت قابل قبول نہیں. جو لکھے آئے غازی تے ہے ڈیر گلا میں کون ہن دینا گلا اجڑی گیا چھوڑ بھرا میں کون برسا جا غازی دا جنیا فضل دی ماں کوئی نہیں بیا کیا میں لکھاں